السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو لوگ انویٹر لگانے کا یا سولر لگانے کے شوقین ہیں اور استادوں سے بھی میرا یہ عرض ہے، یہ درخواست ہے کہ یہ اس بٹن کے بارے میں آپ کے لیے جاننا ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ سولر لگاتے ہیں اور پھر اس کے بعد سنجاور لگاتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو مطلب کہ ڈیوٹی کرنی پڑے گی، کیونکہ صبح اگر پروٹیکٹر بجلی بنانے لگ جاتا ہے، بجلی کے پاور پورا ہو جاتے ہیں تو آپ کو اس کے بعد سنجاور کے بٹن کو گھمانا پڑے گا. تو اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ایسی بٹن میں مطلب کہ کہیں ڈھونڈ لیں، پیدا کر لیں. یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ مطلب کہ آپ کو کہیں سے بھی مل جائے گی مارکیٹ سے. آپ کو تو ابھی آسانی بھی ہوگی کیونکہ آپ کے پاس اس کی تصویر بھی آ گئی، آپ اسکرین شاٹ لے لیں ان سے تو آپ کو آسانی ہوگی. ٹھیک ہے، تو اس کی مدد سے آپ اگر یہ انویٹر اور بجلی پہ لگائیں گے تو آلریڈی جیسے ہی مطلب صبح سولر سسٹم آپ کی بجلی پورا کرے گی تو آٹومیٹکلی یہ بجلی کو کٹ کر کے سولر پہ آپ کو سسٹم کو جو ہے نا انسٹال کرے گا. ٹھیک ہے، اور شام کو جیسے ہی سولر مطلب کہ پاور کم ہوں گے سولر کے تو آٹومیٹکلی اس کے مطلب یہ جو ہے آپ کے سسٹم کو سولر سے کاٹ کر کے بجلی پہ انسٹال کرے گا، اور اگر لائٹ نہ بھی ہو تب بھی لائن آپ کی بجلی کی طرف ہوگی. تو اگر آپ آٹومیٹک یہ جو سولر آج کل انویٹر جو آٹومیٹک یہ بغیر بیٹری والا لوگ لگاتے ہیں تو اس کے لیے یہ بٹن میرے خیال میں لازمی ہے، کیونکہ جیسے ہی صبح اٹھتے ہی مطلب کہ سورج دھوپ نکلتے ہی پاور پورے ہو جاتے ہیں تو یہ خود بخود جیسے ہی پروٹیکٹر سے آگے پاور پورے ہو جائیں گے اور پروٹیکٹر بجلی کو آن کر لے گا تو اس کے بعد یہ جو ہے بجلی آپ کی آن ہو جائے گی. بجلی مطلب گھر میں گھر کی سپلائی جو ہے یہاں سے شروع سولر سے شروع ہو جائے گی، سولر کی طرف سے سٹارٹ ہو جائے گی اور بجلی سے آٹومیٹکلی کٹ جائے گی. ٹھیک ہے، اور جیسے ہی اثر کو شام کو سولر کے پاور کم ہو جائیں گے تو اس کے بعد جو ہے سولر سے کٹ کر کے بجلی پہ انسٹال کر دے گا، اور اگر اس ٹائم لائٹ ہو یا نہ ہو وہ الگ بات ہے، مگر سسٹم آپ کے بجلی پہ آن ہو جائے گی اس کے بعد.